ہیر ہے انسان کا عیار، فکر میں رفعت و تطہیر ہے انسان کا عیار، اس بلندی پر رہا کرتا ہے طالب بیدار، فکر میں رفعت و تطہیر ہے انسان کا عیار، اس بلندی پر رہا کرتا ہے طالب بیدار، غفلت ایک سانس کی ممکن نہیں اس منزل پر، آنکھ جھپکے تو بدل جاتے ہیں سب لیل و نہار، ایک سانس کی ممکن نہیں اس منزل پر، آنکھ جھپکے تو بدل جاتے ہیں سب لیل و نہار، دل بیدار سے مقصود خدا گاہی ہے، خدا گاہی ہے، فکر کچھ اپنی کچھ اوروں کی سعادت درکار، فکر کچھ اپنی اوروں کی سعادت درکار، فکر مربوط و مسلسل سے ہے دانش کا فروغ، فکر مربوط و مسلسل سے ہے دانش کا فروغ، سیر تکمیل بشر کی ہے یہی راہ گزار، فکر مربوط و مسلسل سے ہے دانش کا فروغ، سیر تکمیل بشر کی ہے یہی راہ گزار، کون کس کام کے لائق ہے یہ ہے فکر بصیر، کون کس کام کے لائق ہے یہ ہے فکر بصیر، سبب نسبت ناحق سے ہے باطل نادار، سبب نسبت ناحق سے ہے باطل نادار، یہ مراتب کا تفاوت یہ مدارج میں تمیز، یہ مراتب کا تفاوت یہ مدارج میں تمیز، پھر حقائق پہ نظر یہ ہے بصیرت کا شعار، حقائق پہ نظر یہ ہے بصیرت کا شعار، نور و ظلمت میں ہے فرق ایک نہیں ذل و حرور، نور و ظلمت میں ہے فرق ایک نہیں ذل و حرور، زندہ و مردہ کو یکساں نہ سمجھنا زنہار، متوازن ہے اگر قوت احساس کہیں، متوازن ہے اگر قوت احساس کہیں، کس طرح ایک رہے شام خزاں صبح با، متوازن ہے اگر قوت احساس کہیں، کس طرح ایک رہے شام خزاں صبح بہار، ہو نہیں سکتا کسی حال میں مسلم مجرم، ہو نہیں سکتا کسی حال میں مسلم مجرم، متقین اور ہیں کچھ اور ہے بزم فجار، علم اور جہل کو ہم وزن سمجھنے والے، علم اور جہل کو ہم وزن سمجھنے والے، آب شیریں بینے تلخ یہ ہیں بیمار، جہل کو ہم وزن سمجھنے والے، آب شیریں بینے تلخ یہ ہے بیمار، حجت عقل ہے ایک افضل و اعلیٰ کا وجود، حجت عقل ہے ایک افضل و اعلیٰ کا وجود، وہ ہے موجود تو پر داغ ہے ناقص کا جواد، وہ ہے موجود پر داغ ہے ناقص کا جواد، کس بلندی سے پکارا گیا انسان کے پھر، پھر زیب دیتا نہیں پستی کی طرف اس کا فرار، بلندی سے پکارا گیا انسان کے پھر زیب دیتا نہیں پستی کی طرف اس کا فرار، رفعت کوہ سرندیب صدائے آدم، رفعت کوہ سرندیب صدائے آدم، بام توبہ ہے جہاں قرب الہی کا مدار، بام توبہ ہے جہاں قرب الہی کا مدار، ہے اسی خط پہ کہیں جودی و کشتی کا مقام، ہے اسی خط پہ کہیں کفر ڈوبا ہے بنے نوح یقین کا معیار، منجنیق اور براہیم کی تفصیل بنے ابن عمران سر طور اور بن مریم سر دار،
تفسیر بنے, اور ابراہیم کی تفسیر بنے, ابن عمران سر تور اور ابن مریم سر دا, پھر اسی سطح پہ معراج نبی خاتم, پھر اسی سطح پہ معراج نبی خاتم ہے دنا اور فتد اللہ سے حقیقت بکنا, معراج نبی خاتم ہے دنا اور فتد اللہ سے حقیقت بکنار, اور اسی سطح سے پالا نے شتر کا منبر, اور اسی سطح سے پالا نے شتر کا منبر, اس بلندی سے ولایت کا لیا ہے اقرار, اس بلندی سے ولایت کا لیا ہے اقرار, عید ہے عید نبی دوش پیغمبر پہ حسین, عید ہے عید نبی دوش پیغمبر پہ حسین, کس افق پر ہوا دستور شفاعت تیار, عید ہے عید نبی دوش پیغمبر پہ حسین, کس افق پر ہوا دستور شفاعت تیار, آدم و نوح و ابراہیم و کلیم و عیسیٰ سب میں شبیر نظر آئے محمد آسا, آدم و نوح و ابراہیم و کلیم و عیسیٰ سب میں شبیر نظر آئے محمد آثار, مرضی رب سے زمانے میں ابو جد کی طرح قصر توحید الہی کے اکیلے مہمان, آدم و نوح و ابراہیم و کلیم و عیسیٰ سب میں شبیر نظر آئے محمد آثار, مرضی رب سے زمانے میں ابو جد کی طرح قصر توحید الہی کے اکیلے معمار, قط امکان و وجود اور قیام شبیر, قط امکان و وجود اور قیام شبیر, قاب قوسین کی منزل پر شہادت کا قرار, اور آغوش میں شبیر کے کوئی مولو, اور آغوش میں شبیر کے کوئی مولو, جس کے بازو ہیں امامت کے فرائض کا وقار, جس کے بازو ہیں امامت کے فرائض کا وقار, آئے شبیر ملا ذوق ادب کو سجدہ, آئے عباس ملی دست وفا کو تلوار, ملا ذوق ادب کو سجدہ, اس کا انتظام دیکھیے, آئے شبیر ملا ذوق ادب کو سجدہ, آئے ابا ملی دست وفا کو تلوار, جان احمد کا محافظ ہے شباب حیدر, جان احمد کا محافظ ہے شباب حیدر, ایک سجدے کی حفاظت میں کھچی ہے تلوار, جان احمد کا محافظ ہے شباب حیدر, ایک سجدے کی حفاظت میں تلوار, ہاں اسی حفظ امانت کا ایک رمز علم, ہاں اسی حفظ امانت کا ایک رمز علم, تور و جودی کی طرح حق کی بلندی کا وقار, دور و جودی کی طرح حق کی بلندی کا وقار, راہ گم کردہ کسی دور میں مڑ کر دیکھے, نظر آئے وہ عالم راہ نمائے ابرار, راہ گم کردہ کسی دور میں مڑ کر دیکھے, نظر آئے وہ عالم راہ نمائے ابرار, وہ عالم جس پہ بھروسہ ہے خدا والوں کا, وہ عالمدار کے ہاتھوں پہ خدائی ہے نثار, آہ
आलम जिस पे भरोसा है खुदा वालों का, वो अलमदार के हाथों में खुदाई है निसार, जिसका साया नहीं उस नूर का साया वो आलम, जिसका साया नहीं उस नूर का साया वो आलम, वो अलमदार के जहरा की दुआ आखिर का, साया नहीं नूर का साया वो आलम, वो अलमदार के जहरा की दुआ करेगा, शायर तकमील बशर पर है निगाहे इबलीस, फिर भी ये धुन है कि अफजल है अभी खाक से नार, बशर पर है निगाहे इबलीस, फिर भी ये धुन है कि अफजल है अभी खाक से नार, क्या भुलाए किसी कामिल को गुजरता हुआ वक्त, क्या भुलाए किसी कामिल को गुजरता हुआ वक्त, उस बुलंदी पे पहुंचता नहीं माजी का गुबार, उस बुलंदी पर पहुंचता नहीं माजी का गुबार, हश्र तक जाना है उस एक अलम के हमरा, वक्त की कैद में आते नहीं जिसके अनवार, इन खिजानों का रशीद आएगा कोई वारिस, खिज्र की तरह बनाते रहो गिरती दीवार,